परमेश्वर आज मैनू आजाद करो परमेश्वर मेरे घराने नू मेरे पति नू आजाद करो बोलो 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 अपने मुंह नू खोल के जहदो या दीन जमा हो मैं वो हाजिर उड़ने कितना हसीन वादा आजाद करें यीशु मसीह के नाम में हर बीमारी से हर परेशानी से कैंसर
شریر سے پتری سے فیلیر سے شیطان سے آزاد کریں یشو مسیح کے نام میں میں پرمیشور یشو مسیح کے نام میں آزاد کرتا ہوں آپ کو جب آپ پرمیشور یشو مسیح کے جنم دن کے جشنوں میں شامل ہوں میرا پرمیشور آپ کا 2022 جشنوں میں بدل دے آپ کے سارے لوگ آپ کے سارے بندر جو 2021 کے ہیں وہ یشو کے نام میں ختم ہو جائیں یشو کے نام میں ختم ہو جائیں یشو مسیح کے نام میں ختم ہو جائیں پرب یشو مسیح جی کے نام میں مانتے ہیں آمین آمین ہاللویا سب اپنی پینٹ